الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم، اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل میں خوش آمدید. ناظرین، 1 مارچ 2020 یہ وہ دن ہے جب میں موجود ہوں گا سیالکوٹ میں. سیالکوٹ میں رہنے والے بہن بھائی میرے سے ملاقات کرنا چاہیں تو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ تعالی جلد آپ سے ملاقات ہونے والی ہے. مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.